बहादुर और होनहार तालिबा ने उनके नारे के जवाब में अल्लाह अकबर के नारे लगाने शुरू कर दिए। उस ईमानी कुव्वत की वजह से ना वो डरी ना वो घबराई और उस बातिल ताकतों का मुकाबला अल्लाह अकबर के नारे के साथ किया। उसने सिर्फ अपने ही पर्दे का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा की ख़वातीन के लिए रास्ते भी हमवार कर दिए और उनके पर्दे का तहफ़्फ़ुज़ भी किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक वक्त तुम पे ऐसा आएगा कि तुम पर फितने इस तरह मुसल्लत कर दिए जाएंगे जिस तरह रात का अंधेरा तुम पर मुसल्लत कर दिया जाता है, कि जब तुम सुबह उठोगे तो तुम मोमिन होगे और जब रात को बिस्तर पर सोने के लिए जाओगे तो तुम काफिर हो चुके होगे। आज अगर हम देखें तो हम उसी फितनों के दौर में ज़िंदा हैं कि सुबह शाम मुसलमानों को मुख्तलिफ फितनों में मुब्तला किया जा रहा है और उनको आजमाया जा रहा है। पिछले कुछ दिनों में भारत में उठने वाला एक तनाज़ा जो कि औरत के निकाब पर और औरत के हिजाब पर उठा है। भारत की एक रियासत कर्नाटक में तकरीबन 1-1.5 माह पहले से ही तालिबात का मुख्तलिफ कॉलेजेस में अपनी इंतज़ामिया के साथ तनाज़ा चल रहा था और ये तनाज़ा अब एक बहुत गंभीर सूरत इख्तियार कर चुका है। PES बेंगलोर की एक होनहार तालिबा मुस्कान अपनी असाइनमेंट जमा करवाने एक स्कूटी पर जब कॉलेज में दाखिल हुई तो नाम नहाद मगरिब परस्त लोग उसको रोकने के लिए पहले से वहाँ पर मौजूद थे। जो ही वो अंदर दाखिल हुई तो उसको देखते ही उन्होंने जय श्री राम के नारे लगाने शुरू कर दिए। उस बहादुर और होनहार तालिबा ने उस जवाब पर, उनके नारे के जवाब में अल्लाह अकबर के नारे लगाने शुरू कर दिए। अगर देखा जाए तो उस तालिबा के अंदर ये ईमानी जज्बा कहाँ से आया, ये ईमान की कुव्वत कहाँ से आई? वो उस हिजाब से आई। वो तहफ़्फ़ुज़ और वो हिजाब जो उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मिला, उसके अंदर उस ईमानी कुव्वत की वजह से ना वो डरी ना वो घबराई बल्कि उसने उन मफाद परस्त टोलों का और उस बातिल ताकतों का मुकाबला अल्लाह अकबर के नारे के साथ किया। ये एक ऐसा जिहाद उसने किया कि उसने सिर्फ अपने ही पर्दे का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा की ख़वातीन के लिए रास्ते भी हमवार कर दिए और उनके पर्दे का तहफ़्फ़ुज़ भी किया। सोचने की बात यह है कि आए रोज़ कुछ दिन कुछ अरसा गुज़र जाने के बाद ये पर्दा लोगों के लिए परेशानियां क्यों बना देता है, जबकि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है और एक मुसलमान औरत की पहचान है और एक मुसलमान औरत का तहफ़्फ़ुज़ भी है। हम तारीख़ में भी देखते हैं कि औरतों के इस पर्दे के हवाले से कई दफ़ा आवाज़ें उठाई जाती हैं। हिजाब का ये टुकड़ा अपने अंदर इतनी मसलहतें लिए हुए है, इसी वजह से ये नाम नहाद मगरिब और ये लिबरल सोच रखने वाले लोगों के लिए उनके गले की हड्डी बन जाता है। और जितना ये माशरे के दाग औरत के तहफ़्फ़ुज़ पर सवाल उठाते रहेंगे, ये सवाल औरत को और मजबूत करता चला जाएगा। आज एक मुसलमान औरत हिजाब में रहकर तरक्की के हर मैदान में आगे निकल रही है। ये पर्दा कभी भी किसी भी माशरे में तरक्की की राह में रुकावट नहीं बना, तो ये तालीम में कैसे रुकावट बन सकता है? असल मसला ये है कि वो लोग जो पर्दे को तरक्की की राह में या साइंस की तरक्की की राह में रुकावट समझते हैं, वो उनकी नज़र में तरक्की नहीं है, उनकी नज़र में तरक्की या तालीम नहीं है, बल्कि वो औरत से उसका हया छीन कर इस माशरे को बेहया बनाना चाहते हैं। हिजाब सिर्फ एक गज टुकड़ा नहीं बल्कि ये एक पूरा निज़ाम है और एक पूरी तहजीब है
جس کے لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں جا بجا اس کی ہدایات کی ہیں اور اس کی جزیات کو سمجھایا ہے۔ پردے کے حوالے سے اللہ رب العزت نے سورہ النور میں، سورہ الاحزاب میں، سورہ التوبہ میں مختلف مقامات پر پردے کی اہمیت اور فضیلت کو اجاگر کیا۔ سورہ النور کی آیت نمبر 30 میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذالک ازکی لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ فرمایا کہ آپ مومن مردوں سے فرما دیں کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کریں، یہ ان کے لیے بڑی پاکیزہ بات ہے، بے شک اللہ ان کاموں سے خوب آگاہ ہے جو یہ انجام دے رہے ہیں۔ اسی طرح سورہ احزاب میں بھی اللہ رب العزت کے ارشادات ہیں، سورہ التوبہ میں بھی ارشادات ہیں۔ ایک واضح حکم ایک عورت کے لیے پردے کے حوالے سے دیا گیا ہے، تو پھر یہ ایک بنیادی حق عورت سے چھیننا، اس کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرنا ہے۔ اگر ہم تاریخ کی طرف ایک نظر دوڑائیں تو سلطان جہاں بیگم، جس نے بھوپال پر تقریباً پونی صدی 1901 سے لے کر 1926 تک حکومت کی، وہ اپنے بھوپال کی تمام نامور بیگمات میں سے اپنا ایک رتبہ اور اپنا ایک مقام رکھتی تھیں، اور امریکہ کی حکومت کے ساتھ بھی ان کے تعلقات تھے، اور برطانوی شاہی خاندان کے ساتھ ان کے ذاتی مراسم تھے، اور وہ مغربی تہذیب کو بڑے اچھے طریقے سے جانتی تھیں۔ اس کے باوجود انہوں نے خواتین کے لیے، ان کے پردے کے لیے ایک کتاب لکھی، الحجاب، وائی پردہ از نیسیسری، جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ پردہ کبھی بھی عورت کی ترقی میں رکاوٹ نہیں بن سکتا۔ اس میں انہوں نے بتایا کہ انہوں نے جتنا عرصہ حکومت کی، اس پورے دور مملکت میں کبھی بھی پردہ ان کی راہ میں حائل نہیں ہوا۔ اسی طرح 1999 میں ترکی کی ایک خاتون مروہ نے پارلیمنٹ کی رکنیت اختیار کی۔ جب وہ اپنے سر پہ سکارف باندھے پارلیمنٹ میں داخل ہوئی تو سیکولر ترقی میں ایک بونچھال بپا ہو گیا، اور اس کو دیکھ کر فوراً پارلیمنٹ کے دروازے بند کر دیے گئے، اور اس پر یہ ظلم کیا گیا کہ اس سے پارلیمنٹ کی رکنیت بھی چھین لی گئی، اور اس سے شہریت کا حق بھی چھین لیا گیا، اور اس کو جلا وطن کر دیا گیا، جس پر اس بہادر بیٹی کی قربانیوں پر اللہ رب العزت نے اس کو ایک انعام عطا فرمایا کہ اسے اسلام کی بہادر بیٹی فاطمہ اشناب کا لقب دیا گیا، جس نے جارج واشنگٹن یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کی، اور فارغ التحصیل ہونے کے بعد اب وہ ایوان صدر میں اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ تو معاشرے کی دیگر خواتین میں، تاریخ میں بھی اور موجودہ دور میں بھی، خواتین کے پردے پر ہمیشہ بات اٹھائی جاتی ہے، اس پردے کی آڑ میں خواتین کو آزمایا جاتا ہے۔ یہ یہود و نصارہ کی ایک سازش ہے کہ سعودی عرب، جو کہ عالم اسلام کا ایک مرکز ہے، وہاں پر بھی اب نائٹ کلبز کھل چکے ہیں، اور پردے کی شرط کو ختم کر دیا گیا ہے، اور پردہ لازم قرار نہیں دیا گیا۔ اسی طرح مغربی دنیا کے لوگ مسلمانوں کے ایمان کو وقتاً فوقتاً پرکھنے کی اور ان کا ٹیسٹ کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ کبھی ایک عورت کے حجاب کے طور پر یہ آواز اٹھائی جاتی ہے، کبھی مسلمان اقلیتوں پر کوئی سوال اٹھایا جاتا ہے، کبھی تحفظ ناموس رسالت کا مسئلہ اٹھا دیا جاتا ہے، اور کبھی ختم نبوت کا مسئلہ سامنے لے کر آ جاتے ہیں۔ تو یہ سارے مسائل اسی وجہ سے ہیں کہ وہ مسلمانوں کو ترقی کرتا ہوا اور بڑھتا ہوا نہیں دیکھ سکتے۔ آج یہ پوری دنیا کے اندر مختلف ممالک کے اندر اٹھنے والی آوازیں، کبھی ترکی میں، کبھی بھارت میں، اور یہاں تک کہ ہمارے ملک پاکستان میں بھی پچھلے چند سالوں میں میرا جسم میری مرضی کے حوالے سے ایک مہم چلائی گئی، اور اس کے خلاف تمام مومن اور مسلمان خواتین نے اپنی آواز کو بلند کیا۔ ابھی تو یہ آوازیں منتشر ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ سب آوازیں اکٹھی ہو کر ایک آتش فشاں کی طرح پھٹ جائیں اور پوری ملت اسلامیہ کو اپنی لپیٹ میں لے لیں۔ اس لیے کہ ضروری ہے کہ تمام مسلمان متحد ہو کر اسلام کی حفاظت کریں، قرآن کی حفاظت کریں، خواتین کی حفاظت کریں، اور خصوصاً مسلمان خواتین پر یہ بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنی بچیوں کو بچپن سے ہی پردے کا عادی بنائیں، ان کو اس کی فضیلت اور اس کی اہمیت سے آگاہ کریں، تاکہ جب وہ اپنی ایک عمر پر پہنچیں تو انہیں پتہ چلے کہ یہ پردہ ان کے لیے کتنا محافظ ہے، اور اللہ اور اس کے رسول نے اس کا کیا حکم دیا ہے۔ جب ایک معاشرے کے اندر سے حیا اور پردہ ختم ہوتا ہے تو وہ معاشرہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ یہی مغرب کی چال ہے، اس کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے
اور ہمیں سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے پردے کی خیرات عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔